अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। मैं जनाब इधर इस्लामाबाद से बोल रहा हूँ और सुबह सुप्रीम कोर्ट में सैक्ट वाले केस हैं और ग्रुप इंश्योरेंस वाले केस जो है ना वो फ़ाइल करने हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में सैक्ट वाले केस हैं। तो इंशाल्लाह वीडियो तो मैं आपको रास्ते में बनाता रहा हूँ, भेरे की बनाई है और बनाई है आपके लिए इंशाल्लाह। आप हमेशा मुझे याद रहते हैं, सफ़र हो या हज़र हो, यानी कि सफ़र हो या क़याम हो। हज़र का मतलब क़याम होता है। तो इस वक्त ये रूम से बात कर रहा हूँ। ये देखें, ये रूम है मेरा, ठीक है जी। ये देख लें जो इधर ये रूम है, ठीक है जी। तो अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये है। अच्छा, यकीन करें, मैं एक चीज़ की ना तवक्को कर रहा था। मैंने कहा यार ये जो पीटीआई वाले भी फंसे हुए हैं, साकिब निसार भी फंसा हुआ है, और अब देखें कि ऑडियो वीडियो स्कैंडल जो निकल रहे हैं उसमें क्या होगा। तो आज देखें, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, और उसको हवा बना के सारे चैनल पे जनाब एक चल रही है कि वो नून लीग के हल्का 133 जो लाहौर में, जिसका 5 तारीख को इलेक्शन है, वहाँ पे जी वीडियो पकड़ी गई है और 2000 रुपये कोई ले रहा है और उससे हलफ लिया जा रहा है कि जनाब आपने जो है वो वोट देना है शेर को। अफसोस अफसोस अफसोस। सिर्फ उस चीज़ को जो है ना काउंटर करने के लिए, उसको हिसाब बराबर करने के लिए ऐसा भोंडा तरीका अपनाया गया है कि जनाब अभी इलेक्शन में हफ्ता रहता है, 5 तारीख को इलेक्शन है, और उसको काउंटर करने के लिए कि जनाब वीडियो ये खेल रहे हैं ना, तो हम भी इनकी वीडियो ही निकालें। ना वहाँ पे कोई मुस्लिम लीग नून का बंदा बैठा है, ना वहाँ पे मैडम बैठी हैं शाइस्ता, ना उनका कोई बेटा बैठा है, ना बेटी बैठी है, कोई भी बंदा नहीं बैठा। ये नहीं कि कोई नून लीग का एमएनए बैठा हो, राना सनाउल्लाह बैठा हो, कोई होता है ना ऐसे, तो कोई बंदा नहीं बैठा। और इन्होंने वो पोस्टर लगा के, शेर वाले और वो शाइस्ता परवेज़ वाले पोस्टर लगा के, पोस्टर कहीं से भी ले सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, और वीडियो चला दी है कि जनाब ये नून लीग का धंधा है और ख़रीदो फरोख्त कर रही है और ये वो। और नून लीग क्यों करेगी भाई अपनी? वो नून लीग क्यों बनाएगी? नून लीग का ये कोई मुकाबला ही नहीं है, और इसमें तो पीटीआई भी नहीं है, और पीपल्स पार्टी को तो 2000 वोट नहीं मिलने जो 2000 का ये रोला डाल रही है, ठीक है ना। 2000 रुपये का एक वोट मिल रहे हैं ना, तो पीपल्स पार्टी को टोटल 2000 वोट नहीं मिलने यहाँ से। बेशक पीटीआई नहीं, पीटीआई इसलिए नहीं है कि ये ऐसा हल्का है जो नून लीग का, जब से नून लीग आई है यहाँ से नहीं हारी, और ये इन्होंने भोंडी हरकत की है। साकिब निसार की वीडियो, और सुबह वो वीडियो वाला केस लगा हुआ है जना ऑडियो वाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, राना जस्टिस राना शमीम साहब वाला। उसको काउंटर करने के लिए, उसका हिसाब बराबर करने के लिए इन्होंने जनाब ये वीडियो निकाली है। मुझे यकीन करो बड़ा ही अफसोस हो रहा है, और ये समझ लें कि मुझे हंसी भी आ रही है। हंसी इसलिए आ रही है कि साद रफ़ीक साहब बैठे होते, कौन हलफ ले रहा है जी, कौन है वो? कोई नोन होता तो आपको पता लग चुका होता ना अब तक, कोई मशहूर होता, एमपीए, एमएनए, साद रफ़ीक, उसके बेटे अली वगैरह, परवेज़, ये वो सारे, कोई भी जो होते तो वो उसी वक्त पता चल जाता है कि जी राना सनाउल्लाह बैठा सी, और फलाना राना मशहूद बैठा सी, और फलाना बैठा था, लाहौर का सदर बैठा था, होता है ना। कोई ऐसी बात ही नहीं है कोई इस। और लेकिन मीडिया की हेडलाइन लग रही है। फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है कि बल्ले बल्ले जनाब असी बहुत बड़ी चीज़ फड़ ली है। अब भाई शर्म करो, इसका तो ना इलेक्शन हुआ है, फड़ी तो गई थी आपकी डस्के की चोरी, फड़े तो गए थे आपके 20 के 20 पोलिंग एजेंट।
یہ پھڑی جاتی ہے، یہ پھڑا پتہ او جی اتنا اچھال رہے ہیں ایک چیز کو، صرف اور صرف یہ ثاقب نثار کی ویڈیو کا حساب برابر کیے جائے کہ یار انہوں دی ویڈیو نکل آئی ہے تو انہوں دی نکل آئی ہے، گال ختم. کوئی گال ختم نہیں. یہ سازش ہے، سازش ہے، سازش ہے، اور بڑی بھونڈی سازش ہے، گندی سازش ہے. کوئی نہ ایم این اے نہ ایم پی اے، اور 2000 روپے میں ووٹ خرید و فروخت ہو رہی ہے. حالانکہ اس سے پہلے، اس ویڈیو سے پہلے سن لیں، نون لیگ نے یہ الزام لگایا تھا کہ پیپلز پارٹی والے خرید و فروخت کی کوشش کر رہے ہیں یہ، اور ادھر سے یہ ویڈیو نکل آئی. یہ ویڈیو نکالنا کون سا مشکل ہے؟ یہ جو پوسٹر لگے ہوئے ہیں اور بیٹھے ہیں، اور اس کو میڈیا کتنا اچھال رہا ہے. نہ صرف میڈیا اچھال رہا ہے، الیکشن کمیشن نے نوٹس لے لیا ہے. بلے بلے. اور پی ٹی آئی والوں، تمہیں تو عبرت ناک اور ذلت ناک یہاں سے شکست ہو رہی تھی، تو تمہارے وہ جو چیمہ امیدوار ہے اس نے تو اپنے پیسے بچائے ہیں. اس نے کہا جی میں اس سے شکست کا جو ہے نا اپنے ذمہ نہیں لینا چاہتا، اور اس لیے اس کے بیوی کے بھی کاغذات مسترد، اس کے بھی مسترد، جان بوجھ کے مسترد کرائے ہیں. اور یہ جان بوجھ کے والی بات میں نہیں کہہ رہا، سب کہہ رہے ہیں. بلکہ ان کا جو حسن نثار بھی یہی کہہ رہا ہے، جو پی ٹی آئی کا وہ صحافی ہے ایک، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ان کو پتہ تھا کہ یہ اور یار نوشہرہ میں نہیں جیت سکے، خوشاب میں نہیں جیت سکے، لاہور گجرانوالہ میں نہیں جیت سکے، ڈسکے میں نہیں جیت سکے، یہ لاہور میں جیت سکتے ہیں. لاہور میں عمران تم بھی آ جاؤ نا، یہ سیٹ تم نہیں لے سکتے. عمران خان تمہیں چیلنج کرتے ہیں کہ تم بھی آ جاؤ، اگر تم سیٹ جاؤ میں کہتا ہوں کہ نون لیگ اپنی سیاست ختم کر دے گی. یہ اتنا آسان نہیں ہے. سعد رفیق کی بھی دفعہ آپ 20,000 ووٹوں سے ہار رہے تھے، اور صبح ہوئی تو سعد رفیق کو 400 ووٹوں سے ہرا دیا گیا. دوبارہ سعد رفیق جیتا ہے نا. تمہاری کیا حیثیت رہ گئی ہے یار؟ یہی حیثیت رہ گئی ہے جو تم کام کر رہے ہو. سازشیں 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 سازشیں. سازشوں کے ذریعے آئے ہو، سازشوں کے ذریعے بیٹھے ہو، اور سازشوں کے ذریعے ہی اپنا کام چلانا چاہتے ہو، اور نتھنگ ایلس. میرے مسلم لیگ نون کے دوستو، یہ بالکل جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا ہے، اور پھر میڈیا پہ فواد چودھری آیا ہے. اتنی سی بات ہے بھئی، اتنی سی بات ہے کہ یہ جی خرید و فروخت ہو رہی ہے اور کوئی ان نون بندے کر رہے ہیں. کوئی مسلم لیگ نون کا بڑا ایم این اے ایم پی اے پکڑا جاتا تو میں کہتا ٹھیک ہے، ہاں بھائی فواد چودھری آ جا تو تیرا آنا بند ہے. کہ ان کو شرم آنی چاہیے. ان کی اس چیز سے یہ جیت سکتے ہیں. اور کس کی سپورٹ میں؟ پیپلز پارٹی کو برا بھلا نہیں کہہ رہے فواد چودھری، نون لیگ نون لیگ نون لیگ. اور تم بھی سارے اس کو گل کو ووٹ ڈال دو نا، تو یہاں سے یہ حلقہ کہیں جانے والا نہیں ہے. یہ اتنا مضبوط حلقہ ہے. میں نے خود اس حلقے کا وزٹ کیا ہے. اس میں کوئی ایسی شک والی بات بھی نہیں ہے کہ یہ جناب نون لیگ ہار جائے گی. ایک شک ہوتا ہے نا، یہ بھی نہیں ہارے گی. یہ اتنے ووٹوں سے جیتے گی کہ ادھر یہ اگر کھڑا ہوتا نا جمشید چیمہ جو پی ٹی آئی کا ہے، اس کی ضمانت بھی ضبط ہونی ہے. اور گل کس باغ کی مولی ہے یار؟ اور گل تم کس بات کی مولی ہو؟ اتنے وہ الزام لگا رہے ہو. الزام تو تمہارے اوپر لگا ہے. تم نے کہا میری ضمانت ضبط ہونے سے بچ جائے، میں چلے 2,000 روپے کا ووٹ خریدوں. بڑے دکھ کی بات ہے. یہی کام رہ گیا ہے پی ٹی آئی والوں، تمہارا یہی کام رہ گیا ہے. اتنے سے ایک بندے سے کسی سے 2,000 کا وہ نوٹ پکڑا گیا ہے، تو تم نے جناب پریس کانفرنس سے کر رہے ہو، اور تمہارا یہ فرح حبیب اور مراد سعید اور کل شیخ رشید اور سارے کل تک آئیں گے اور الیکشن کمیشن کو دباؤ میں ڈالا ہے. کرو جی، کریں. ہم تو کہہ رہے ہیں کرو. نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کرو. یہ پوچھو کون ہے، آپ دیکھ لینا ان کے ہی بندے نکلیں گے. اسی کے یہ کیا نام ہے یہ اس کے پی ٹی آئی کے. اور کوئی یہ واقعہ ہی نہیں ہے. یہ ویسے بھی واقعہ بڑا معمولی ہے جس کو چھالا جا رہا ہے. شرم تم کو مگر نہیں آتی. اور بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. قسم خدا کی، یہ نا وہ کہتے ہیں نا ڈوبتے کو تنکے کا سہارا.
یہ پی ٹی آئی کو اس وقت تنکے کا سہارا ہے، تنکے کا. ان کے تنکے بکھر چکے ہیں گھونسلے والے، اب ان کو ایک ایک تنکے کا سہارا ہے. ہم اس ویڈیو کی شدید مذمت کرتے ہیں، نون لیگ بھی مذمت کرتی ہے، میں جسٹس پارٹی کی طرف سے بھی مذمت، قانونی ٹی وی کی طرف سے مذمت، اور ہمارا مطالبہ ہے کہ اس کا فرنزک کرایا جائے اور ساتھ ثاقب نثار کا بھی کرایا جائے. ٹھیک ہے؟ منظور.